چالیس سے پینتالیس منٹ تک بارش ہوئی ہے، اتنا زیادہ بارش نہیں ہوئے، پھر بھی یہ نالیوں کا حال دیکھو اور پانی کا حال دیکھو، یہ نئی گورنمنٹ نے پورے بلوچستان میں ایک اینٹ تک نہیں لگائے، ایک اینٹ تک لگے اور کوئی بھی کام نہیں کیا بلوچستان کا، یہ دیکھ رہے ہیں، حال خود دیکھ رہے ہیں آپ۔ اسی طرح نہیں ہوتا ہے، اگر کوئی ادارہ سنبھالنا ہے تو اسی طرح حال نہیں ہوتا ہے، یہ آپ خود دیکھ رہے ہیں، نالیاں سنبھال نہیں سکتے، یہ دیکھو کیسا حال بنا ہوا ہے، کیپٹل سٹی ہے، ایسا چھوٹا شہر نہیں ہے، بلوچستان کا سب سے بڑا شہر ہے، اسی طرح نہیں ہے، یہ گورنمنٹ نے کچھ بھی کام نہیں کیا۔